नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सीखेंगे मदनी कायदे का सबक नंबर 3। सबक नंबर 3 है हरकात के बारे में। आइए इस सबक के कवायद सीखते हैं। पहले इसमें पहला सवाल है कि हरकात किसे कहते हैं। हरकात हरकत की जमा है। ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकात कहते हैं। ज़बर और पेश हर्फ के ऊपर और ज़ेर हर्फ के नीचे होता है। दूसरा सवाल, मुतहर्रिक किसे कहते हैं। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। तीसरा सवाल है कि ज़बर, ज़ेर और पेश को कैसे पढ़ते हैं। तो इसके जवाब में है कि ज़बर को मुंह और आवाज़ खोलकर और ज़ेर को आवाज़ नीचे गिराकर और पेश को आवाज़ गोल करके अदा करेंगे। चौथा सवाल है, हरकात की अदायगी किस तरह की जाती है। हरकात को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। पांचवा सवाल है, अलिफ़ को हमज़ा कब पढ़ेंगे। जब अलिफ़ पर कोई हरकत या जज़म आ जाए तो उसे हमज़ा पढ़ेंगे। जैसे हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ। अब यहाँ पे जब हमज़ा के ऊपर ज़बर आ जाएगा तो हम इसे अलिफ़ नहीं पढ़ेंगे बल्कि हमज़ा पढ़ेंगे। ठीक है। इसका छठा सवाल है, रॉ को कब पुर और कब बरीक पढ़ेंगे। पुर का मतलब होता है मोटा पढ़ना। रॉ पर ज़बर या पेश हो तो रॉ को पुर पढ़ेंगे। अगर रॉ के नीचे ज़ेर हो तो रॉ को बरीक पढ़ेंगे। यहाँ पे हमने चंद सूरतें पढ़ी हैं, सिर्फ रॉ को पुर और बरीक पढ़ेंगी। बाकी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट सबक में पढ़ेंगे। ये थे हमारे इस सबक के कवायद यानी रूल्स। अब चलते हैं हम अपनी तख्ती की जानिब। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ओ। यहाँ पर सबसे पहले आपने इस बात का ध्यान रखना है कि हरकत जो है यानी कि अलिफ़ के ऊपर हमने ज़बर पढ़ी, हमज़ा ज़बर। अब इसको झटका भी नहीं देना और लंबा भी नहीं करना। जैसे कि अलिफ़ ज़बर आ ऐसे नहीं पढ़ना और अलिफ़ ज़बर आ ऐसे भी नहीं पढ़ेंगे। बिल्कुल नॉर्मल तरीके से पढ़ेंगे। अलिफ़ ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, आ ई उ, और ठहर ठहर कर पढ़ेंगे। हर लफ्ज़ को अलग अलग पढ़ेंगे। आ ई उ भी नहीं करेंगे। ठीक है। आगे है बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेशबू। अब इस सबक में हमने जो है ध्यान रखना है कि हरूफ़े मुफ़रदात में जिस तरह हमने लफ्ज़ को जितनी मक़दार के मुताबिक उनको लंबा किया था, इस तख्ती में भी उसी मक़दार के मुताबिक लफ्ज़ को लंबा करेंगे। और हरकत पढ़ने के बाद लफ्ज़ पे जब हरकत आ जाएगी तो हरकत का कवायद लग जाएगा। जैसे बा को हम लंबा करके पढ़ेंगे। जब इसके ऊपर हरकत लगाएंगे, कोई भी ज़बर लगा दें या ज़ेर लगा दें या पेश लगा दें। जैसे हम ज़बर लगाते हैं बा ज़बर, ज़बर कहने के बाद हम इसको लंबा नहीं करेंगे बल्कि ज़बर लग गई तो ज़बर का कवायद आएगा यहाँ पे। अब ज़बर का कवायद क्या है कि ज़बर को मुंह और आवाज़ खोल कर पढ़ते हैं। और दूसरा इसका कवायद ये है कि ज़बर को बग़ैर खींचे और बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ें। बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेशबू, ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेशतू। अब इस सब को हमने नॉर्मल तरीके से पढ़ना है, बिल्कुल भी झटका नहीं देना है। इस तख्ती की मेन चीज़ ही यही है कि हमने हरूफ़े मुफ़रदात के मुताबिक इस लफ्ज़ को लंबा करके पढ़ेंगे। हर हर्फ को जितना हमने हरूफ़े मुफ़रदात यानी पहली तख्ती में लंबा किया था, उसके बाद उस हर्फ पर कोई भी हर्फ हो, अलिफ़ से या तक हरूफ़े मुफ़रदात में से कोई भी हर्फ हो, उसके बाद जब उस हर्फ पर हरकत लग जाएगी, कोई भी हरकत लग जाएंगी, ज़बर ज़ेर पेश में से कोई भी हरकत आ जाएगी तो उसके मुताबिक उस पर कवायद लगेंगे। जैसे ता ज़ेर ती, ता पेशतू, ता ती तू। झटका नहीं देना और खींच के भी नहीं पढ़ना।
ثا زبر ثا ثا زیر ثی ثا پیش سو ثا سی سو. اب ثا جو ہے حروف لساویہ میں سے بھی ہے اور اس کو نرمی سے پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تو اس میں بالکل بھی سختی کی آواز نہ آئے, سیٹی کی آواز نہ آئے. سا نہیں پڑھیں گے بلکہ ثا پڑھیں گے. ثا سی سو. جیم زبر جا جیم زیر جی جیم پیش جو. جیم کو حروف مفردات کے مطابق پہلے لمبا کریں گے اور اس کے بعد حرکت لگنے کے بعد اس کا جو رول ہے, قواعد ہے, وہ حرکت کے مطابق لگے گا, یعنی بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے اس کو ہم معروف پڑھیں گے. جیم زبر جا جیم زیر جی جیم پیش جو جا جی جو. حا زبر حا حا زیر حی حا پیش حو حا حی حو. خا زبر خا خا زیر قی خا پیش خو خا قی خو. دال زبر دا دال زیر دی دال پیش دو دا دی دو. ذال زبر زا ذال زیر دی ذال پیش ذو ذا ذی ذو. را زبر را را زیر ری را پیش رو را ری رو. اب یہاں پہ قواعد لگ رہا ہے لاسٹ والا کہ را کو پوڑ کب پڑھیں گے اور را کو باریک کب پڑھیں گے. اب دیکھیں را کے اوپر زبر آ رہا ہے, را زبر را. را چونکہ حروف اس میں سے نہیں ہے, مستعلیہ میں سے نہیں ہے, ہم نے موٹے حروف پڑھے تھے سبق نمبر 1 میں. یہاں پہ را جو ہے حروف مستعلیہ میں سے نہیں ہے, لیکن پھر بھی را کو اس قاعدے کے تحت موٹا کر کے پڑھیں گے. اس قاعدے کے تحت کہ را کے اوپر زبر یا پیش آ جائے را کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں. تو آپ دیکھیں یہ را کے اوپر زبر آ گیا تو را کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے. را زبر را را زیر ری را پیش رو را ری رو. جب زیر آ جائے گی تو بالکل بھی لمبا نہیں کریں گے اور جھٹکا بھی نہیں دیں گے, بل نارمل پڑھیں گے. ری اور را پیش رو رو کو موٹا کر کے پڑھیں گے. زا زبر زا زا زیر زی زا پیش زو زا زی زو. سین زبر سا سین زیر سی سین پیش سو سا سی سو. شین زبر شا شین زیر شی شین پیش شو شا شی شو. صاد زبر صا صاد زیر صی صاد پیش صو صا صی صو. صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے, اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. ضاد زبر ضا ضا زیر دی ضاد پیش دو ضا ضی دو. یہ بھی حروف مستعلیہ میں سے ہے, اس کو بھی پور پڑھیں گے. طا زبر طا طا زیر طی طا پیش طو طا طی طو. ضا زبر ضا ضا زیر ضی ضا پیش ضو ضا ضی ضو. حروف مستعلیہ میں سے ہے, اس کو پور پڑھیں گے اور اس میں سی ڈی کی آواز بالکل بھی نہیں آئے گی, بالکل نرمی سے اس کو ادا کریں گے. ضا ضی ضو. عین زبر ع عین زیر عی عین پیش عو ع عی عو. اب جو عین اور الف حمزہ ہم نے اسٹارٹ میں پڑھا, ان دونوں میں فرق کریں گے. حمزہ جو ہے اس میں تیز آواز نہیں آئے گی اور عین کی آواز تیز آئے گی. ٹھیک ہے, حلق سے عین ادا ہوگا اور حمزہ جو ہے حلق سے ادا نہیں ہوگا. جیسے کہ حمزہ زبر آ اور عین زبر آ, دونوں میں فرق رکھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. غین زبر غا
غین زیر غی غین پیش غو غا غی غو حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو پڑھ کر کے پڑھیں گے۔ فا زبر فا فا زیر فی فا پیش فو فا فی فو۔ اب فا جو تھا حروف شفویہ میں سے یعنی کہ ہونٹوں سے ادا ہونے والے حروف میں سے تھا۔ ہم نے حروف مفردات میں پڑھا تھا کہ فا کو جو ہے ہم پڑھیں گے ہونٹوں سے ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فا پہ ہونٹ ہلائیں گے۔ فا زبر فا فا زیر فی فا پیش فو فا فی فو۔ قاف زبر قا قاف زیر قی قاف پیش قو قا قی قو حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو پڑھ کر کے پڑھیں گے۔ کاف زبر کا کاف زیر کی کاف پیش کو۔ اب قاف اور کاف ان دونوں میں فرق رکھنا ہے، قا اور کا۔ قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو پڑھیں گے، کاف حروف مستعلیہ میں سے نہیں ہے، اس کو باریک پڑھیں گے۔ لام زبر لا لام زیر لی لام پیش لو لا لی لو۔ میم زبر ما میم زیر می میم پیش مو ما می مو۔ نون زبر نا نون زیر نی نون پیش نو نا نی نو۔ واو زبر وا واو زیر وی واو پیش وو وا وی وو۔ اب واو اور میم یہ بھی حروف ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں، ان پر بھی ہونٹ ہلائیں گے۔ ہا زبر ہا ہا زیر ہی ہا پیش ہو۔ اب اس ہا کو جو ہے ہم حلق کے اوپر والے حصے سے ادا کرتے ہیں، تو اسی لیے اس میں ہا اور ہا ان دونوں میں فرق رکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ ہا زبر ہا یہ چشمے والا ہا پڑھیں گے، اور ہا جو جیم کی طرح لکھا ہوتا ہے ہا، اس میں بالکل بھی جو ہے موٹی آواز نہ آئے، بالکل باریک سی آواز آئے گی۔ حلق کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں، حمزہ اور ہا حلق کے اوپر والے حصے سے ادا ہوتے ہیں، عین اور ہا حلق کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں دونوں میں 4 حروف ہیں جن میں مشابہ ہیں، ان میں ہم نے فرق رکھنا ہے۔ حمزہ اور عین اور ہا اور ہا۔ حمزہ کے اوپر جب زبر آ جاتا ہے تو اس کی آواز بھی عین کی طرح ہی آتی ہے کچھ، جیسے آ آ آ آ، ان دونوں میں ہم نے فرق رکھنا ہے۔ ای عی او او، ٹھیک ہے۔ اب ہم ہا میں بھی اس طرح ہی فرق رکھیں گے، ہا ہا ہی ہی ہو ہو۔ آگے ہے حمزہ زبر آ حمزہ زیر ای حمزہ پیش او آ ای او۔ یا زبر یا یا زیر ی یا پیش یو یا ی یو۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق نمبر 3۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ آپ کو یہ جو ہے سبق اچھے سے سمجھ آ گئی ہو۔ اب اس میں ایک پوائنٹ ہے کہ جس حرف پر حرکت ہو کوئی اسے متحرک کہتے ہیں۔ اب اس کو بھی ہم پریکٹیکل دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے ہا ہے، ہا کے اوپر زبر آ گئی ہے تو اب یہ ہا متحرک ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی حرف ہے جیسے کہ جیم دیکھ لیں، جیم کے اوپر پیش آ جائے گی تو زبر زیر پیش میں سے کچھ بھی آ جائے گا تو جیم متحرک کہلائے گا، با متحرک کہلائے گا، را متحرک کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ سبق ہم کل پڑھیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اور اسی طرح مزید سیکھنے کے لیے کچھ اور آپ نے سیکھنا ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیں، ٹھیک ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اس چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر اس ویڈیو کو لازمی کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور میرے لیے آسانیاں فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔